کعبہ حاضر ہے حرم کی خاک پر سر ہے بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہے بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہے حضور کعبہ حاضر ہے نہ ہم آنے کے لائق تھے نہ قابل منہ دکھانے کے نہ ہم آنے کے لائق تھے نہ قابل منہ دکھانے کے مگر ان کا کرم ذرہ نوازوں بندہ پرور ہے مگر ان کا کرم ذرہ نوازوں بندہ پرور ہے حضور کعبہ حاضر تصدق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر تصدق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر طواف خانہ کعبہ عجب دلچسپ منظر ہے طواف خانہ کعبہ عجب دلچسپ منظر ہے حضور کعبہ حاضر ہے یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی اسی زمزم میں جنت ہے اسی زمزم میں کوثر ہے اسی زمزم میں جنت ہے اسی زمزم میں کوثر ہے حضور کعبہ حاضر ہے حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں نے ضیا پائی چلو دیکھیں وہ بستی جس کا راستہ دل کے اندر ہے چلو دیکھیں وہ بستی جس کا راستہ دل کے اندر ہے چلو دیکھیں وہ بستی جس کا راستہ دل کے اندر ہے حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو آب زمزم تو پیا خوب بجائی پیاسے آب زمزم تو پیا خوب بجائی پیاسے آؤ جودے شہ کوثر کا بھی دریا دیکھو اور خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلافِ کعبہ
قصر محبوب کے پردے کا بھی جلوہ دیکھو، غور سے سن تو رضا، کعبے سے آتی ہے صدا کہ میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ دیکھو، حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں نے ضیا پائی، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے، بستی وہ بتاؤ کیسی ہے جسے لوگ مدینہ کہتے ہیں، ایک رحمت نور کی دھرتی ہے جسے لوگ مدینہ کہتے ہیں، خزاں کو حکم ہے داخل نہ ہو طیبہ کی گلیوں میں، اجازت ہے نسیم آئے صبا آئے بہار آئے، اور یہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، یہ بستی اہل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے،